محترم جناب لئیق احمد قادری صاحب اللہ ہو، آپ نے ارشاد فرمایا کئی علماء کرام کہتے ہیں کہ طاہر القادری صحیح سنی نہیں، کیا یہ درست ہے؟ دیکھیے اس معاملے میں مولانا وقار الدین صاحب رحمۃ اللہ تعالی کا فتویٰ جو ہے فتاوی وقاریہ میں موجود ہے، اور آپ دار العلوم امجدیہ سے اس سلسلے میں رجوع فرمائیں کیونکہ انہوں نے تحقیق کی ہے بحوالے کتب، وہ آپ کو جواب دیں گے۔ اور مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے حضرت مولانا ابو داؤد محمد صادق صاحب نے بھی ان کے رد میں کتابیں لکھی، اور آپ کے لاہور ہی میں مولانا مفتی غلام سرور صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے بھی ان سے متعلق کوئی کتابیں لکھی، اور گویا ان کی غلطیوں کی انہوں نے نشاندہی کی ہے۔ تو آپ تو لاہور میں رہتے ہوئے مفتی گویا غلام سرور صاحب سے اگر آپ مل لیں تو وہ آپ کو اس معاملے میں صحیح رہنمائی فرمائیں گے، یا آپ سوال کی صورت میں دار العلوم امجدیہ عالمگیر روڈ کوئی اگر سوال آپ بھیج دیں تو لکھ کر کے وہاں کے مفتی صاحب سے انشاءاللہ آپ کو جواب بھیجوا دیا جائے گا۔